बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जो गढ़ा उमरताब बंदयाल के लिए खोदा गया था, काजी साहब उसमें सरतापा गिर गए हैं। कौम ने यह भी देख लिया है कि जो बंदा बड़ा आईनी बनता था, कानूनी बनता था, और जब कोई कानून भी मौजूद नहीं था, कोई नज़ीर भी मौजूद नहीं थी कि जब चीफ जस्टिस ने कोई बेंच बनाना हो तो वो किसी सीनियर जज से मशवरा करें, कोई नज़ीर नहीं थी, कोई कानून भी नहीं था, तो काजी साहब बड़े बड़े खत लिखा करते थे कि बेंच फिक्सिंग हो रही है। एक पूरा बयानिया सियासी जमात को दिया गया था और सियासी जमात ने उस बयानिए को लेकर जलसों में उस वक्त के चीफ जस्टिस और जो हक और सच पे खड़े होने वाले उनके साथ कुछ जजेस थे, उनको आड़े हाथों लिया। लेकिन आज जस्टिस इजाजुल एहसन ने जो खत लिखा है, उसने इनकलाब का सारा भांडा फोड़ दिया है। एक सेइंग समझ लें, फिर आपको बताता हूं कि किस तरह से अवाम को चूना लगाया गया है, ताकतवर हलकों की तरफ से, सियासी जमातों की तरफ से और अदलिया की तरफ से। आपको पूरी तफसील बताता हूं, आप हैरान रह जाएंगे कि ये कितने बड़े फनकार और कितने बड़े फ्रॉडिये हैं। एक ट्वीट मैंने किया कि तजर्बे से साबित हुआ, जब आपके पास रसीदें ना हों तो आप इनकलाबी नहीं बन सकते। यह बात ग्वाल मंडेला पे भी सादिक आती है और आईनी काजी पे भी सादिक आती है। सलूट तो उन लोगों को करना चाहिए जिनको लगता है कि बगैर इस्टेब्लिशमेंट से डील किए अचानक काजी साहब को सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिल गया था, अचानक काजी साहब का केस बगैर रसीदें देखे खत्म हो गया था। सलाम तो उन लोगों को करना बनता है। आपकी सादगी को सलाम, आपके भोलेपन को सलाम। अब नाज़रीन, प्लान क्या है? मैं आपको पिछले कुछ वक्त से ये बात मुसलसल कर रहा हूं। मुझे महसूस ये हो रहा है, और मेरे पास कोई खबर नहीं थी, मैं मुसलसल ये बात कर रहा हूं कि काजी साहब को, मुझे ऐसा महसूस होता है कि एक्सटेंशन देने का वादा किया गया है। और ये बात मैं कई माह से कर रहा हूं, अभी नहीं कर रहा। और उसका बड़ा आसान तरीका है। तहरीक इंसाफ अगर माइनस होगी तो 2/3 अक्सरियत अपनी जमातों की होगी और वो मिलके आइन में एक तरमीम करेंगे और जज की रिटायरमेंट की उम्र 65 के बजाय 67 या 68 कर देंगे और 2 से 3 साल की एक्सटेंशन मिल जाएगी। इसी 2 से 3 साल की एक्सटेंशन के दौरान एक और ताकतवर शख्स की भी एक्सटेंशन हो जाएगी और ये सारी मिली भगत से सारे मामला चलेंगे। तो मैं आपको थोड़ी सी याद दहानी करवाना चाहता हूं कि इन्होंने कैसा फ्रॉड किया इस कौम के साथ। इन्होंने इमरान खान पे इल्जाम लगाया कि वो अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाना चाहता है, इसलिए उसको निकालना पड़ेगा। वक्त ने साबित किया कि इमरान खान तो ऐसा कुछ नहीं चाहता था, लेकिन नवाज शरीफ ने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाया और उसी के लिए सारा कुछ किया गया। एक और इल्जाम इमरान खान पे लगता था कि इमरान खान उमर अताब बंदयाल को एक्सटेंशन देना चाहते हैं और अगर इलेक्शन करवा दिए गए तो काजी फायद ईसा को चीफ जस्टिस बनने से इमरान खान रोक देंगे और उमर अताब बंदयाल को एक्सटेंशन दे देंगे। तजर्बे से साबित हुआ और वक्त साबित करेगा कि यह प्लान भी ग्वाल मंडेला का था और काजी के साथ मिलकर था, और यह आपको शायद होता हुआ नजर आया। तीसरा इल्जाम इमरान खान पे लगाया गया कि अगर इमरान खान ने जनरल फैज को आर्मी चीफ बना दिया तो वो तमाम अपोजिशन को दीवार में चुन देगा और अगले 10-15 साल तक खुद हुकूमत करेगा। नाज़रीन, ये भी प्लान ग्वाल मंडेला का था। उसने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगा के और जो वाहिद अपोजिशन थी उसको दीवार में चुन दिया है, अवाम पे जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ दिए हैं, और अब कह रहा है कि जो एक जमात है, जो एक अपोजिशन है, उससे बल्ले का निशान भी ले लो। हर वो इल्जाम जो इमरान खान पे लगाया गया, असल में वो इनका अपना मंसूबा था, असल में वो इनका अपना प्लान था। लेकिन इतनी गर्द उड़ा दो, झूठ इतने तवातर से बोलो कि वो सच लगना शुरू हो जाए। एक और इल्जाम इमरान खान पे लगाया गया कि इमरान खान अपोजिशन के एहतसाब की बात करता है, मैप के जरिए केस बनवा रहा है, सबको जेलों में डाल रहा है, इसकी वजह से मईशत खराब हो रही है। इमरान खान को चाहिए कि एहतसाब से पीछे हट जाए और मईशत पर तवज्जो दे। लेकिन असल में यह भी ग्वाल मंडेला का प्लान था और जिसको वो लाया था उनका यह प्लान था। पिछले 1-1.5 साल में आपने मुसलसल देखा कि वाहिद अपोजिशन को टारगेट किया जा रहा है, बगैर किसी जुर्म के लोगों को जेलों में डाला जा रहा है, अफरा तफरी फैलाई जा रही है, एक सेकंड का सुकून नहीं आने दिया गया माहौल में। क्या वजह है? क्योंकि यह भी इनका अपना प्लान था। इल्जाम इमरान खान पे लगाते थे। वो सिर्फ आइन की बालादस्ती चाहता है, वो सिर्फ कानून की बालादस्ती चाहता है, वो सिर्फ ये चाहता है कि अदालतों के फैसले मेरिट पर हों, डील होने के बाद ना हो। लेकिन यहां डीलें इस हद तक हो गई हैं कि वो आईनी काजी जो लंबे लंबे खत लिखा करता था बेंच फिक्सिंग पे, उस पर सीनियर मोस्ट जज जो नेक्स्ट चीफ जस्टिस हैं,
سردار طارق صاحب جو ہیں وہ مارچ میں ریٹائر ہو رہے ہیں، یعنی ان کے پاس صرف 2-2.5 مہینے رہ گئے ہیں اس کے بعد، دسمبر کے بعد۔ تو ایکچولی سینئر موسٹ جج اعجاز الحسن صاحب ہیں اور وہ مستقبل کے چیف جسٹس بھی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ ہوا کہ جو سویلین کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کا معاملہ ہے وہ 7 ممبر بینچ سنے گا۔ ایک اور فیصلہ ہوا کہ سب نے اگری کیا کہ سینیورٹی کو مد نظر رکھا جائے گا، یعنی جو ججز تو پہلا کیس سن چکے ہیں ان کے علاوہ جو سینئر موسٹ ججز ہوں گے وہ کیس سنیں گے۔ قاضی صاحب نے کسی ایک بات پہ بھی عمل نہیں کیا۔ نمبر 1، بینچ 7 کے بجائے 6 ججز کا بنا دیا اور اس میں سردار طارق کے علاوہ جونیئر ججز ڈال دیے گئے، یعنی بینچ فکسنگ کی جا رہی۔ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو کیونکہ نشان عبرت بنانا ہے، کیونکہ گوال منڈیلا کی یہ ڈیمانڈ ہے اور مستقبل کا نقشہ بھی انتہائی اہم ہے، مظاہر علی اکبر نقوی کو نکال کے اعجاز الحسن صاحب کو کمزور کرنا ہے، منیب اختر صاحب کو کمزور کرنا ہے، وہ نکالنا بڑا ضروری ہے۔ اس کے لیے یہاں بھی لکھا اعجاز الحسن صاحب نے کہ آپ نے جو بینچ بنایا ہے اس میں بھی سینیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ صاف پتہ چل رہا ہے کہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایک جج کو، تعصب دکھایا جا رہا ہے ایک جج کے لیے۔ ناظرین، یہ بہت بڑا پنڈورا باکس کھل گیا ہے، اور جتنا میں قاضی کو انڈرسٹینڈ کر پایا ہوں، کیونکہ اس پہ میں نے بہت زیادہ ویڈیوز کی ہیں قاضی صاحب پہ، قاضی صاحب ایک ڈکٹیٹر کا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں اور وہ اس کا جواب بالکل ایک ڈکٹیٹر، ایک روتھلس عامر کی طرح اس کا جواب دیں گے، اور آپ دیکھیں گے یہ آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ پھر آپ کہیں گے واہ کیا آپ نے پریڈکشن کی تھی، یہ میرا کمال نہیں ہے۔ ایک بندہ بالکل کھلی کتاب کی طرح سامنے ہے، ڈکٹیٹر والا مائنڈ ہے اس بندے کا، ون مین شو چلانا چاہتا ہے وہ، اوپر سے اگر کوئی ایکسٹینشن کی آفر کر دے تو پھر تو لیٹنا بنتا ہے بھائی، پھر تو جوتے نیچے سے چمکانا بنتا ہے۔ جس طرح قانون کا اور آئین کا کھلواڑ کیا گیا ہے۔ آصف زرداری کو کس نے ڈنڈا دیا ہے؟ اچانک بلاول آ جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے کیئر ٹیکر منسٹرز کے ساتھ، اور دہشت گردی کا الزام عمران خان پہ لگا دیا جاتا ہے تاکہ کے پی کے میں عمران خان کو خاص طور پہ کمزور کیا جائے، جبکہ لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان کے 3.5 سال میں ایک ڈرون حملہ کرنے کی جرت نہیں تھی امریکہ کی۔ ایبسولوٹلی ناٹ کس نے بولا تھا یہ بھی جانتے ہیں پورے پاکستان کے عوام، لیکن ایک پریس کانفرنس کی جاتی ہے، یہ اوپن ریگنگ کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد آصف زرداری میڈیا پہ آ کے ایک انٹرویو دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کچھ یوٹیوبر ہیں، پتہ نہیں ملک سے باہر ہیں یا لنڈن ہیں، ان کو جمائمہ فنڈ کر رہی ہیں۔ آپ کو پتہ یہ سب کیوں ہوا ہے، یہ زبان کیوں بول رہے ہیں؟ ان کو ڈنڈا دیا گیا ہے۔ راو انوار کا جو انٹرویو چلا ہے، ایسا ڈنڈا دیا گیا ہے کہ اگر آپ نے چون چاں بھی کی تو آپ کو وہاں تن دیا جائے گا جہاں آپ باہر کی ہوا بھی نہیں دیکھ سکیں گے۔ اور اس کے بعد سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا زرداری کا اور بلاول کا، اور آ کے عمران خان کے خلاف انٹرویو دینا شروع ہو گئے اور پریس کانفرنس ہونا شروع ہو گئی۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ کمپرومائزڈ لوگ، کمپرومائز سیاستدان کبھی اس ملک میں قانون کی بالادستی نہیں کام کر سکتے، اس لیے کبھی نواز شریف نے قانون کی بالادستی کی بات نہیں کی۔ وہ ہمیشہ شخصیات کی بات کرتا ہے کہ میری حکومت جس نے گرائی میں اس کا احتساب کروں گا۔ کبھی نواز شریف کے منہ سے آپ یہ نہیں سنیں گے کہ قانون کی بالادستی اس ملک میں ہونی چاہیے، طاقتور اور غریب کے لیے برابر قانون ہونا چاہیے۔ آئین شکنی کتنا بڑا جرم ہے یہ اب آپ کو نواز شریف کے منہ سے نہیں ملے گا، بلکہ میں آپ کو یہ چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں کہ نواز شریف اپنے کسی جلسے میں، بلکہ ایک ٹویٹ میں بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ووٹ کو عزت دو، اس کو اتنی اجازت بھی نہیں دی گئی۔ پاکستان میں تبدیلی صرف وہ شخص لا سکتا ہے اور تمام اداروں کو آئین اور قانون کے تابع صرف وہ کر سکتا ہے جو قربانی دینے کے لیے تیار ہے، جو جیل سے نہیں ڈرتا، جو موت کا خوف ختم کر چکا ہے، قابو پا چکا ہے اس میں، صرف وہ شخص تبدیلی لا سکتا ہے، اور وہ پوری قوم جانتی ہے کہ وہ ایک شخص کون ہے، اور اسی لیے سارا نظام اس کے خلاف کھڑا ہے۔ میرا صرف ایک سوال ہے، اگر کوئی باقی بچ گیا ہے شریفوں اور زرداریوں کا ووٹر، سب کہتے ہیں جی عمران خان سے تمام ممالک ناراض ہیں، امریکہ کو بھی ناراض کر دیا، برطانیہ کو بھی ناراض کر دیا، بھارت بھی بات نہیں کرنا چاہتا، گوال منڈیلا کو لایا جا رہا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ بیرونی طاقتیں اس کو سپورٹ کر رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں ہم پیسہ بھی دیں گے اگر اس کو وزیر اعظم بنایا جاتا ہے۔ میرا سمپل سوال ہے، امریکہ، برطانیہ اور بھارت جس کو سپورٹ کر کے پاکستان میں مسلط کرنا چاہتے ہیں، کیا وہ پاکستان کے حق میں بہتر ہو سکتا ہے؟ سمپل سوال ہے، اس کا سمپل جواب ہاں یا نہ میں دے دیں۔ کیا امریکہ، بھارت اور برطانیہ پاکستان کی بہتری چاہتے ہیں؟ بس اتنا سا جواب دے دیں، آپ کو فیصلہ کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی کہ آپ کا ووٹ کس طرف جانا چاہیے۔ اگر آپ نے پوری دنیا میں یہ دیکھنا ہے کہ کون حق پر ہے اور کون باطل ہے،
تو یہ دیکھیں کہ امریکہ کس سائڈ پہ کھڑا ہے، بھارت کس سائڈ پہ کھڑا ہے، خاص طور پہ یہ دو ملک، یہ جس سائڈ پہ کھڑے ہوں گے وہ سائڈ ہمیشہ غلط ہوگی۔ کیا وجہ ہے کہ مودی نواز شریف کے گھر دوڑا دوڑا آتا ہے لیکن عمران خان کی امن کی دعوت پہ بھی ملاقات تک نہیں کرنا چاہتا؟ کیا وجہ ہے؟ کیونکہ اس کو پتا ہے عمران خان کمپرومائز نہیں کرے گا، اور نواز شریف ایک کمپرومائزڈ بندہ ہے۔ نواز شریف پاکستان کے لیے نیشنل سیکیورٹی رسک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو اس کو لانے والے ہیں اس ٹائم وہ پاکستان کے لیے زیادہ بڑا نیشنل سیکیورٹی رسک بنے ہوئے ہیں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔